इब्तिदा है रब जलील के बबरकत नाम से जो दिलों के भेद जानने वाला है। तमाम नाजरीन को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। नाजरीन, एक मुसलमान और बंदा मोमिन, उसकी अलामत ये है कि उसको आप फना कर दें, तबाह बर्बाद कर दें, वो चूं चरा नहीं करेगा। उसके बच्चे उससे जुदा कर दें, फिर भी वो जरा भर भी शिकवा शिकायत नहीं करेगा। वो भूखा भी मर रहा हो तब भी उसके जुबान पर शिकवा नहीं होगा बल्कि शुक्र होगा। लेकिन वही मोमिन और वही मुसलमान जब उसके सामने उसके प्यारे हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि नमूज का मसला आएगा तो वो बर्दाश्त नहीं करेगा। उनकी नबूवत का मामला दरपेश होगा तो खामोश नहीं बैठेगा। इसी तरह इन दिनों वतन अजीज में बहुत हंगामा खेज मसला खड़ा हुआ है खत्म नबूवत पर कि कादियानियों को खुल्लम खुल्ला इबादत की इजाजत दे देनी चाहिए। तो बताना ये है कि जब कुरान मजीद ने कह दिया कि मा काना मुहम्मदुन अबा अहदिन मिर रिजालिकुम वलाकिन रसूलुल्लाह व खातमन नबिय्यीन, कि हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो मर्दों में किसी के बाप नहीं, वो अल्लाह के रसूल और आखिरी नबी हैं। तो फिर तो बात ही खत्म हो गई। फिर करीम आका ने फरमाया आनन नबीशो ला नबीशा बादी, कि मैं नबी हूं और मेरे बाद किसी नबी ने नहीं आना। और फिर हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से मरवी हदीस मुबारका कि करीम आका ने फरमाया कि तमाम अंबिया की मिसाल ऐसे है कि जैसे एक अजीम शान महल तमीर किया गया हो लेकिन उसमें एक ईंट की जगह छोड़ दी गई हो तो वो देखने वाले को पुरकशिश नहीं लगता, दिलों को बात नहीं है। तो अंबिया में मेरी मिसाल ऐसे है जैसे वो महल है, नबूवत का वो खाना खाली था, वो सुराख खाली था और वो ईंट मैन हुआ और वो मुकम्मल हो गई इमारत। फिर एक और हदीस मुबारक में आता है कि हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत अली मुर्तज़ा शेर खुदा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को मुखातिब करके फरमाते हैं कि ऐ अली, तुझे मेरे साथ वो निस्बत हासिल है कि जो हारून अलैहिस्सलाम को हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से थी, लेकिन मेरे बाद किसी नबी ने नहीं आना। दरवाजे नबूवत के क्लोज हो गए, बंद हो गए। एक और हदीस मुबारक में है कि हज़रत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अगर मेरे बाद किसी नबी ने आना होता तो वो उमर बिन खत्ताब होता। और जब अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अपनी लारैक किताब में दीन की तकमील कर दी, दीन को मुकम्मल होना कह दिया, तो फिर किसी नबी की क्या जरूरत। नए नबी की आने की जरूरत तब पेश आती है कि जब कोई नया दीन आना हो, नई उम्मत आनी हो, नया मामला आना हो। जब दीन खत्म, उम्मत खत्म, मामला खत्म, तो फिर ये कैसे सवाल पैदा हो सकता है। पेचीदा मसला है कि जिस पर बहस मुबासे की गुंजाइश ही नहीं है। अगर एक इंसान बहस और मुबासे पर पड़ता है तो हो सकता है बल्कि क्या कि वो दीन के दायरे से ही क्यों ना निकल जाए, क्योंकि हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने के अंदर ही ये मामला खड़ा हो गया था और इसकी पेशन गोई करीम आका ने फरमा दी थी कि मेरे बाद 30 कज़्ज़ाब ऐसे आएंगे जो झूठी नबूवत का दावा करेंगे हालांकि वो नबी नहीं होंगे। और आपके दौरे अनवर के अंदर ही मुसलमा
نبوت کا دعویٰ کرتا ہے اور کہتا ہے خط لکھ کے کہ اے نبی کریم، آپ کے سامنے دو رائے ہیں، دو تجاویز ہیں، ان میں سے ایک چوائس کر لو۔ وہ یہ پہلی یہ ہے کہ جب تک آپ حیات ہیں آپ نبی ہیں، جب آپ اس زہری زندگی سے، زہری حیات سے پردہ فرما جائیں گے تو پھر میں نبی ہو جاؤں گا۔ اگر یہ اچھی نہیں لگتی تو دوسری یہ ہے کہ ارن کا آپ نبی، اس کے علاوہ کہ باقی میں ہوں، تو آپ نے جواباً اس کو کہا کہ تو کذاب ہے، کذاب ہے۔ اور پھر کریم آقا نے فرمایا کہ کوئی ہے جو یہ خط لے کر اس کو دے ہے مسلمہ کو؟ تو اس وقت کا چھاپڑی فروش کہتا ہے یا رسول اللہ میں جانے کے لیے حاضر ہوں۔ جب وہ چھاپڑی فروش حبیب بن زید صحابی مسلمہ کے سامنے جاتا ہے تو مسلمہ کو جب وہ خط دیتا ہے تو مسلمہ کا جو خانسامہ ہوتا ہے وہ پڑھتا ہے تو کذاب اس میں لکھا ہوا ہوتا ہے، اور وہ 3 مرتبہ دہراتا ہے کہ کیا تو گواہی دیتا ہے کہ میں رسول ہوں؟ وہ کہتے ہیں کہ مجھے سنائی ہی نہیں دے رہا، تیری بھونک کیا ہے، تو کیا بھونک رہا ہے؟ جب کہا کیا تو گواہی دیتا ہے کہ محمد رسول اللہ اللہ کے رسول ہیں اور آخری نبی ہیں؟ تو وہ حبیب بن زید کے الفاظ ہوتے ہیں جی میں اس چیز کی گواہی دیتا ہوں۔ اور پھر اس نے کہا کہ پیچھے دیکھ، میرے جمع غفیر موجود ہے، میری جماعت موجود ہے، یہ آپ کو فناہ کر دیں گے، برباد کر دیں گے۔ تو جو اس چھاپڑی فروش حبیب بن زید کے الفاظ سے وہ سننے کے قابل ہیں، حبیب بن زید نے کہا اے مسلمہ، تو مجھے پیچھے دیکھنے کا کہتا ہے تو میری بات سن کہ میرے 12 بیٹے ہیں، ان میں سے بعض ایسے ہیں جو ابھی دودھ پی رہے ہیں اور بعض ایسے ہیں کہ جو ابھی تک چل ہی نہیں سکتے۔ تو جب میں نے مڑ کے ان بچوں کی طرف نہیں دیکھا کہ میرے بچوں کا کیا بنے گا، تو میں تیرے ان نگہبانوں اور ان محافظوں کی طرف کیا دیکھوں گا؟ تو وہ ان کے اندر نبوت کے اوپر، ختم نبوت کے اوپر پہرا دینے کا جذبہ تھا۔ تو اسی طرح جب قادیانی، مرزا قادیانی نے نبوت پر ڈاکہ ڈالنے کی کوشش کی تو پیر میرے علی شاہ جیسی ہستی میدان میں اترتی ہے اور وہ کہتی ہے کہ اے مرزا قادیانی تو کیا بھونک رہا ہے کہ تو نبی ہے، تجھے جھوٹا ہے۔ پھر بات یہاں تک پہنچتی ہے کہ مناظرہ کیا جائے تو پیر میرے علی نے فرمایا کہ آج مناظرہ نہیں ہوگا، بلکہ کتاب اور کاپی تو بھی رکھے گا، میں بھی رکھوں گا، اس کے اوپر قلم تو بھی رکھے گا، قلم میں بھی رکھوں گا۔ پھر دونوں اس کو حکم دیں گے، جس کے حکم سے قلم نے لکھنا شروع کر دیا وہ سچا ہوگا۔ تو اسی طرح ہوا۔ پیر میرے علی شاہ نے جب فرمایا کہ اے قلم تو لکھ، تو اس نے لکھنا شروع کر دیا۔ بعد میں مریدین نے حضرت پیر میرے علی شاہ سے پوچھا کہ اے پیر صاحب آپ نے یہ کیسا اس کو چیلنج کیا تھا اگر بالفرض قلم نہ لکھتی؟ تو اس وقت پیر میرے علی شاہ کی جو الفاظ سے کہا کہ یہ پیر میرے علی شاہ اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا تھا، یہ پیچھے کی طاقت تھی جس کے بل بوتے پر وہ قلم لکھنا شروع کر دیا تھا۔ اگر پیر میرے علی شاہ یہاں کچھ اور بھی کہہ دیتا تو وہ بھی ہو جاتا۔ تو ناظرین، نبوت، ختم نبوت وہ معاملہ ہے، وہ مسئلہ ہے جس پر کوئی دو رائے نہیں ہے۔ یہ اتھینٹک ہے کہ کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہیں، نبی رہیں گے، تب آخری قیامت تک آنے والی امتوں کے لیے بھی آخری نبی ہوں گے اور ان کی تعلیمات تمام امتوں کے لیے ابدی اور دائمی ہوں گی۔ جس طرح کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی کتاب قرآن مجید فرقان حمید پر کوئی بھی حرف نہیں آیا، اسی طرح آپ کی نبوت پر بھی کسی قسم کا کوئی حرف نہیں آئے گا۔